from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम एंड वेलकम टू द शो। साहिबों, पेशावर में मस्जिद में बम फटने के बाद मरने वालों की तादाद 100 से ऊपर हो चुकी है। एक नौजवान का किस्सा पढ़ के दिल भर आया कि वो शदीद ज़ख्मी हालत में था और उसको तिब्बी इमदाद दी जा रही थी। उसके सर पे किसी ने कपड़ा बांध दिया था, उसका सर फट चुका था, खून बह के उसके चेहरे पे आ रहा था। तो वो तिब्बी इमदाद देने वालों से पूछने लगा, मैं ज़िंदा बच जाऊंगा ना, क्योंकि मैं अपनी माँ का बहुत लाडला हूँ और मेरे बाद कौन उसका ख्याल रखेगा, मैं बच जाऊंगा ना, मुझे अपनी माँ का ख्याल रखना है। ये जुमला अदा करते ही वो इस दुनिया फ़ानी से रुखसत हो गया। किस बेईमाना तरीक़े से लोगों को कत्ल किया जाता है और पूरी कौम की तरफ से कोई बड़ा एहतजाज देखने में नहीं आया। शर्मिंदगी इस बात की है, न फ़ौज और न पुलिस की तरफ से कोई बड़ी पेशकदमी देखने को मिली। कौमी असम्बली में एक मज़म्मती करारदाद पास की गई, चोर डाकू लुटेरों को पकड़ने के बजाय मज़म्मती करारदाद। पूरे पाकिस्तान में ज़िंदगी, मैं चेक कर रहा था, मामूल के मुताबिक गुजर रही है। 100 इंसानों के इस बेईमाना जुल्म पर पूरे मुल्क में कोई बड़ा रिएक्शन होता, वो देखने में नहीं आया। हमें तो ये बताया गया था कि मुसलमान एक जिस्म की मानिंद हैं, सब मुसलमान, अगर एक को तकलीफ़ हो तो दूसरे को ख़बर हो जाती है। ये हम खाक मुसलमान हैं कि 100 बंदे मर गए, लेकिन आप देख लीजिए कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, पिंडी, हैदराबाद, लाड़काना, कहीं कोई आपको कोई हमदर्दी, कोई रिएक्शन देखने को मिला? नहीं मिला। ये मुसलमान है, ये अंदाज़े मुसलमानी है। क्या सिर्फ मुसलमानी करा लेने से, ख़तना करा लेने से इंसान मुसलमान हो जाता है, या उसके लिए किरदार की भी ज़रूरत है? उसवाए हसना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए उस पर अमल करना भी ज़रूरी है। उसके बगैर तो मुसलमान नहीं होता। हम सिर्फ ख़तना कराने के बाद ख़ुद को मुसलमान समझते हैं, और ये देख लीजिए उसका सबूत तो आपके सामने है। क्या कुछ हो गया, लेकिन किसी तरह से कोई बेचैनी नज़र नहीं आई। इसका ज़िम्मेदार कौन है, और क्या जो ज़िम्मेदार हैं उन्हें सज़ा मिलेगी? ये सवाल पूछिए तो आपके अंदर से जवाब आएगा, उन्हें सज़ा नहीं मिलेगी। ज़िम्मेदार कौन है, वो नहीं पकड़े जाएंगे, उन्हें कोई गिरफ़्तार नहीं करेगा। क्यों? हमारे में तो जो आर्मी पब्लिक स्कूल में हमारे मासूम बच्चों को कत्ल किया गया था, हम आज तक उन कातिलों को नहीं पकड़ सके। ये किरदार है। ये इसका ज़िम्मेदार कौन है इस धमाके का, आप नहीं फाइंड आउट कर सकते। क्यों? उनमें ऐसे ज़िम्मेदार होंगे, किसी को इलेक्शन कैंसिल कराना है तो वो इस साजिश में हिस्सा लेगा, किसी को रकम बटोरनी है, पैसे बनाने हैं, किसी की ज़िम्मेदारी सिर्फ जो है वो मटेरियल पहुंचाने तक होगी, किसी की ज़िम्मेदारी जो है वो ऐसी होगी कि उसकी वफादारी जो है रॉ के साथ होगी, कुछ आईएसआई के साथ होगी, किसी की ज़िम्मेदारी दोनों तरफ होगी। सिविलियन इस गेम को नहीं समझ सकते, ये इतना कॉम्प्लिकेटेड है। देखिए, इस बात को तो आप समझ सकते हैं कि 5 चेक पोस्ट को वो धोखा दे के वो मवाद लेके कैसे आ गया, ये कैसे मुमकिन है? इसको तो कोई भी सिविलियन भी समझ सकता है। यकीनन अंदर के लोग मिले हुए हैं। अंदर के लोगों के बगैर 5 चेक पोस्ट हैं, वो पुलिस लाइन का एरिया है, अब वो वहाँ पहुँच जाता है और आप कहते हैं कि नहीं फाइंड आउट करते। अंदर के लोग आपके मिले हुए हैं। अब अगर इतना बड़ा हादसा भी आपको जगा नहीं सकता, तो फिर तो कोई खुदाई अजाब ही कौम को जगाएगा, जो कराची से एक ज़लज़ला शुरू होगा कश्मीर तक, शायद उसके बाद समझें। उस पर भी कोई पक्की बात नहीं है। देखिए, अगर आप सच्चाई से इस बात का जायज़ा लें
کہ ہماری قوم کو کیا ہو گیا ہے، تو حقیقت یہ ہے کہ ہماری قوم اپنے مقصد کا شعور کھو بیٹھی ہے. یہ کس لیے زندہ ہیں؟ آپ کسی جیپنیز سے پوچھئے، ان پہ جب بم برسا تو انہوں نے کہا ہم اس لیے زندہ ہیں کہ ہم دنیا کی بہت بڑی معاشی قوت بن کے ابھریں گے. آج کسی بھارتی سے آپ پوچھ لیں، وہ کہے گا ہم دنیا کا بہت بڑا بزنس مین بنے گا، بزنس مین، پوری دنیا کو بزنس کریں گے. یہ ان کی زندگی کا مقصد ہے. آپ پاکستانی سے کسی پوچھ لیجئے، اس کی زندگی کا کوئی مقصد نہیں ہے ماں سوائے اس کے کہ وہ لوگوں کو دھوکہ دے، دھوکہ دہی کے ذریعے پیسے کمائے، اپنا اسٹینڈرڈ آف لیونگ بڑھائے. اس کے علاوہ کوئی نظریہ نہیں ہے. کیا ہم دنیا کی کوئی بڑی سائنٹیفک نیشن بن کے ابھرنا چاہتے ہیں؟ کیا ہم دنیا کی کوئی بہت انٹرپرینور، بہت بڑی تجارت، معاشی وہ مقام حاصل کرنا چاہتے ہیں دنیا میں؟ نہیں. آخرت میں بھی صفر ہیں. چلو یہاں کا چھوڑو، آخرت میں بھی صفر ہیں کہ ہم آخرت کے لیے زندہ ہیں کہ زیادہ سے زیادہ ثواب کما لیں. اس میں بھی ہمارا عالم یہ ہے کہ 5 لاکھ مساجد ہیں، 4 یا 5 لاکھ مساجد. ہزاروں لاکھوں لوگ ہر سال حج اور عمرہ کرتے ہیں، اور منافقوں کی اور ذخیرہ اندوزوں کی، جھوٹوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے. وہاں ایسے کردار آپ کو مل جائیں گے. نماز بھی پابندی سے پڑھ رہا ہے، ذخیرہ اندوزی بھی کر رہا ہے، جھوٹ بھی پابندی سے بول رہا ہے، گندے کام بھی پابندی سے کر رہا ہے، اور نماز بھی پابندی سے پڑھ رہا ہے. نہ آخرت ہے ایسے لوگوں کی اور نہ دنیا. صرف اپنا ایک چھوٹا سا مقصد ہے کہ کسی طریقے سے غلط طریقے سے دولت جمع کرنی ہے. اس کے علاوہ کوئی قوم کو مرکز نظر نہیں آتا. اور جو بھی ایک ملا ہے دکھانے والا، سجانے والا، رستہ بتانے والا، اس کی جان کے دشمن آپ کے لوگ ہیں، آپ کے ادارے ہیں. آپ فوج میں جا کے دیکھ لیجئے، کرنل سے اوپر کے رینک کے جتنے لوگ ہیں، ان کے ذہنوں کو پڑھیے، ان کے گھر کا ذرا وزٹ کیجئے. بس اس کے ذہن میں ایک ہی چیز ہے، اس کا پروموشن اور ریٹائرمنٹ کے بعد پیسے اور یورپ امریکہ میں زندگی گزارنی ہے. بس اس کے علاوہ کوئی اس کا مشن نہیں ہے. وہ یہ چاہتا ہے کہ اس کے بچے جو ہیں وہ وہاں چلے جائیں، وہ وہاں پڑھیں، اور وہ ریٹائرمنٹ کے بعد وہاں آ جائے اور وہاں زندگی گزارے. باقی اچھا فوجی ہونا، مسلمان ہونا، یہ کوئی چکر نہیں ہے اس کے وہاں، کوئی خواہش نہیں ہے. اسی سوچ کی باعث آج پاکستان کی فوج میں مختلف رینکس میں اتنے دشمن پائے جاتے ہیں، اتنے ایجنٹ پائے جاتے ہیں کہ اتنے ایجنٹ 1947 سے اب تک نہیں تھے جتنے ایجنٹس آج ہیں. اور یہ سارے لوگ جو ہیں ان کے سپورٹرز ہوتے ہیں. اتنی خراب صورتحال ہے کہ اس کو زیادہ ڈسکس بھی نہیں کرنا چاہیے، اس سے نقصان ہوگا. لیکن بتا دینا چاہیے، ہلکا سا اشارہ کر دینا چاہیے کہ آپ کے وہاں ایسے لوگ موجود ہیں اور قوم کا کوئی مقصد ہی نہیں ہے. 100 بندے مر گئے، 100 انسان. پورا ملک ایسے ہی چل رہا ہے، ویسے ہی قہقہے لگ رہے ہیں، ڈرامے ہو رہے ہیں، ناشتے ہو رہے ہیں، ٹریفک رواں دواں ہے، کوئی کسی سے کچھ نہیں پوچھ رہا. بس اتنا جان لیا اچھا دھماکہ ہو گیا، بس اس کے بعد کچھ نہیں. ان 100 گھرانوں کا کیا بنے گا؟ حکومت کی طرف سے کوئی اعلان ہوا؟ کوئی پیکج دیں گے؟ کچھ یہ پیکج دینا کوئی حل تو نہیں ہے، لیکن ہاں تھوڑے آنسو پوچھتے ہیں. اس کی طرف کسی کی کوئی نیت ہے؟ نہیں جی. ملک ایک طرف بینکرپسی میں جا رہا ہے. کردار کا کتنا بڑا ڈیفیسٹ ہے. اس قوم کا اصل مسئلہ ہی کردار کا فقدان ہے، اور جو ایک دن میں تعمیر نہیں ہو سکتا، جس کا وقت ہم نے گنوا دیا ہے، وہ وقت گزر چکا ہے. اب ایک قیادت ملی ہے، اس کو بھی قتل کرنا چاہتے ہیں تو قتل کیجئے. مطلب میں نے اس سے زیادہ بے حسی نہیں دیکھی کہ کسی ملک میں 100 افراد مر جائیں اور اس ملک میں ویسے ہی سب لوگ عیش کر رہے ہیں، ویسے ہی ہنس رہے ہیں، کوئی فرق نہیں. دیکھیے ذہن بدلے گا، سوچ بدلے گی تو ہی کچھ بدلے گا، ورنہ کچھ نہیں بدلے گا. اگر آپ میرے خیالات سے اتفاق کرتے ہیں تو براہ مہربانی پاکستان کی بہتری کے لیے اس کو شیئر ضرور کیجیے گا. اب مجھے اپنے خیالات سے ضرور نوازیے گا. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. ہمارا شو ہوتا ہے فائق صدیقی شو، یوٹیوب پہ اگر آپ سبسکرائب کریں
تو اچھی بات ہے. شکریہ. خدا حافظ.